الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز ناظرین اور ناظرات، آج کی اس مجلس میں ہمارے اپنے ساتھ کچھ سوالات ہیں جن کے جوابات میں اللہ رب العالمین کی توفیق سے دینے کی کوشش کر رہا ہوں. پہلا سوال ایک صاحب کا یہ کیا جا رہا ہے، کیا گدھی کا دودھ پی سکتے ہیں؟ یہاں تو گدھے کا دودھ لکھا گیا جبکہ دودھ فیمیل کا ہوتا ہے، گدھی کا. تو بہرحال سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ کیا گدھی کا دودھ پی سکتے ہیں، کیونکہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ گدھی کے دودھ میں تھوڑی بیماریوں کے لیے شفا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خیبر کے موقع پر یہ اعلان فرما دیا کہ گھریلو گدھے، پالتو گدھے، جیسے دھوبی وغیرہ پالتے ہیں یا کوئی اور بھی بہت ساری جگہوں پہ ان پر بوجھ وغیرہ ڈھونے کا کام لیا جاتا ہے تو لوگ پالتے ہیں، تو ایسے پالتو اور گھریلو گدھے ان کا گوشت حرام ہے. باقی جو جنگل میں پلنے والے گدھے ہوتے ہیں، جنگلی گدھے جو کسی کے قابو میں نہیں آتے، ان کو شکار کر کے کھایا جا سکتا ہے، اس کی اجازت ہے. لیکن گھریلو گدھے ان کی حرمت غزوہ خیبر، جنگ خیبر کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا تھا. جب گوشت اس کا حرام ہو گیا تو اسی کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ جڑی ہوئی دوسری چیزیں بھی حرام ہیں. تو اسی لیے سارے علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ گدھی کا دودھ بھلے سے دوا کے طور پر بھی صحیح استعمال کرنا جائز نہیں ہے، حرام ہے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث کے اندر یہ بات بتاتے ہیں کہ ان اللہ لم یجعل شفاء امتی فیما حرم علیہا، کہ اللہ تعالیٰ نے میری امت کی شفا کسی بھی ایسی چیز میں نہیں رکھی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے امت پر حرام کر دیا. تو دوا کے طور پر بھی کوئی بھی حرام چیز کا استعمال جائز نہیں ہے، جیسے شراب کے ذریعے دوا کرنا یا کوئی اور کھانے پینے کی چیزیں جو حرام ہیں تو ان کے ذریعے. تو بالکل اسی طرح سے گدھی کے دودھ کو بھی بطور دوا بھی استعمال کرنا درست نہیں ہے، بھلے سے اس کے اندر کچھ بیماریوں کے لیے شفا بھی ہو سکتی ہے. جیسے کہ شراب کے بارے میں خود قرآن یہ کہتا ہے کہ جب لوگوں نے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھا، یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس، اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ان دونوں کے اندر، شراب اور جوئے میں، لوگوں کے لیے بہت بڑا نقصان، فیہما اثم کبیر ومنافع للناس، اور دوسری طرف لوگوں کے لیے کچھ فائدے بھی ہیں. تو کوئی بھی حرام چیز ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر کسی بھی طرح کا فائدہ ممکن ہے ہو، لیکن اس فائدے کے مقابلے میں اس کا نقصان زیادہ ہونے کی وجہ سے ہی شریعت کسی بھی چیز کو حرام کرتی ہے. تو اس لیے گدھی کا دودھ جب اس کا گوشت حرام کر دیا گیا تو اسی کے ساتھ ساتھ اس کا دودھ استعمال کرنا بھی امت کے لیے حرام ہے، کسی بھی بیماری کے لیے شفا کے طور پر، دوا کے طور پر بھی اس کا استعمال نہیں کیا جا سکتا.